जब घर में तंगी होती है तब शुक्र करना सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है। तो आज इस टॉपिक पे मैं बात करूँगी, और क्यों मैं आज इस टॉपिक पे बात कर रही हूँ इस बारे में मैं आगे चल के बात करूँगी। तो चलिए ब्लॉग की स्टार्टिंग करते हैं। हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खूब मज़े में होंगे, खूब एंजॉय कर रहे होंगे। और मैं बना रही हूँ यहाँ पर मूंग की दाल का हलवा। तो मैंने मम्मी से बोला कि शक्कर बीन के दीजिए, क्योंकि बाई चांस शक्कर के अंदर कोई ना कोई चीज़ तो मिली हुई होती है ना। तिन का तारा तो बीन के डालते हैं ना, तो सही रहता है। कहते हैं ना कि कुछ चीज़ें सोच समझ के कर लेनी चाहिए ताकि बात को नुकसान ना उठाना पड़े। अच्छा, देसी घी का भगार करेंगे हम। बहुत सिंपल सा भगार होता है, इसके अंदर सिर्फ इलायची के दाने डाल के और भगार कर दिया जाता है ना। और जो भी ड्राई फ्रूट हो वो डाल दीजिए, जितनी भी हो। ऐसा नहीं है कि भाई ये चीज़ें डालेंगे, काजू बादाम। अगर खाली नारियल है ना तो डाल दीजिए, कोई ऐसी बात नहीं है। हमें ही तो खाना है, किसी और को थोड़ी ना बताना है कि भाई आज तो हमने ड्राई फ्रूट डाले जब हमारा हलवा मज़े का हुआ। नहीं, लेडीज़ के हाथ में बात होनी चाहिए, उसके हाथ में मज़ा होना चाहिए। चीज़ों से फ़र्क इतना पड़ता ही नहीं है। डिनर में मैंने बनाया था मसूर की दाल, चावल, साथ में था दोनों तरह के अचार। अच्छा, हम कल को रोज़ा रखेंगे तो सहरी के लिए भी हमारे पास चिकन की नहारी बची हुई थी, जो कि हमने सुबह में बनाई थी। शाम की थोड़ी सारी दाल थी और हमने थोड़े सारे पराठे बना लिए थे। देखें, बहुत ज़्यादा फैंसी खाने का मतलब ये नहीं है कि आप बहुत मालदार हैं, और बहुत सादा खाने से भी ये नहीं साबित होता कि आप बहुत गरीब हैं। कहते हैं जिसके दस्तरखान पे चटनी नहीं होती, समझ लें वो बहुत गरीब इंसान है। तो अपने दस्तरखान पे चटनी का होना बहुत बड़ी बात समझें, क्योंकि बहुत सारे लोग इस चटनी के लिए भी तरस रहे होते हैं। देखें, हम बहुत सारी चीज़ों को ना नज़रअंदाज करते रहते हैं कि हमारे पास तो ये चीज़ ही नहीं है, वो चीज़ ही नहीं है, वो चीज़ ही नहीं है ना। बहुत सारी चीज़ों की हम ये शिकायतें लगाते रहते हैं कि देखो दूसरे इंसान के पास तो कितना बड़ा घर है, कितने अच्छे अच्छे कपड़े हैं, कितना जेवर है ना, कितना ऐश कर रहा है, और एक हम हैं कितनी परेशानियों में हैं, कितनी तंगी में रह रहे हैं। बहुत सारी लेडीज़ के मुंह से आपने ये बात सुनी होगी, और कभी कभी हम लोग खुद भी ये बात फील करते हैं कि हम कितनी तंगी में रह रहे हैं। हमारी नज़र बहुत ज़्यादा क्या कहें, सिलेक्टिव होती है, बहुत कम चीज़ें देखना चाहती है। बहुत सारे लोगों के पास घर नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास घर है। भले ही चाहे वो किराए का घर है, भले ही चाहे वो झोपड़पट्टी है, भले ही चाहे वो 3 मंजिला मकान है, 2 मंजिला मकान है, या 1 मंजिला मकान है। हम इस बात का शुक्र भेजने में दिलचस्पी ही नहीं रखाते। हमें तो बस इस बात की शिकायतें करना है कि भाई दूसरे के पास तो बंगला है, मेरी जो भाभी है उसके पास बंगला है, मेरी जो बहन है उसके पास बहुत बड़ा घर है। अरे अल्लाह की बंदी, इस बात का शुक्र अदा क्यों नहीं कर रही हो कि तुम्हारे पास छत है, तुम्हारे पास शौहर है, तुम्हारे पास औलाद है, तुम्हारी सेहत ठीक है, तुम्हारा दिमाग काम कर रहा है, तुम्हारे हाथ पाँव काम कर रहे हैं, तुम्हें दोनों टाइम बगैर किसी मेहनत के सिर्फ घर का काम करने के बाद में आराम से 2 वक्त की रोटी मिल रही है। इस बात का शुक्र अदा करना कब सीखा जाएगा? अरे मेरी प्यारी बहनों, बहुत छोटी छोटी बातों पे शुक्र अदा कीजिए, क्योंकि बहुत सारी दुनिया में ऐसी औरतें हैं जिनको बहुत कुछ नसीब नहीं है, और आप समझ सकती हैं कि वो अपनी इज़्ज़त को भी नीलाम कर देती हैं सिर्फ 1-2 रोटी के खातिर। तो मेरी प्यारी बहनों, जब इज़्ज़त से अपने घर में 2 रोटियां नसीब हो रही हैं ना, तो अपने मालिक का शुक्र अदा कीजिए, क्योंकि वो इसके लायक है, क्योंकि उसको इस चीज़ का शुक्र अदा चाहता है, और उसका हक बनता है कि हम उसको उसकी चीज़ों की, उसकी हर एक नेमत का शुक्र अदा करें। देखें, शिकायतों पे ध्यान कम देना है और दुआओं पे ध्यान ज़्यादा देना है। इम्तहान तभी आ रहे होते हैं हमारी ज़िंदगी में जब हमें बहुत ज़्यादा नवाजा जाने वाला होता है। कहते हैं ना, आपके घर में अगर छोटे बच्चे होंगे, बड़े बच्चे होंगे, तो आप देखिएगा कि छोटे बच्चों के जो इम्तहान होते हैं, स्कूल के जो पेपर होते हैं, बहुत इजी होते हैं, है ना। आपकी नज़र में होता होगा कि बताओ इतने हल्के हल्के इसके सवाल हैं और इससे फिर भी याद नहीं हो रहा। तो उसको उसकी उम्र के हिसाब से सवाल दिए गए हैं, और उससे उसकी उम्र के हिसाब से जवाब लिए जाएंगे। जैसे आपके घर में बड़े बच्चे होंगे, उनके सवाल भी बहुत सख्त होंगे और उनके जवाब भी बहुत सख्त होंगे, और फिर जब जवाब सख्त होंगे, जवाब बहुत मुश्किल होंगे, तब उनको इनाम भी तो ज़्यादा मिल रहा है। जब छोटे बच्चों से छोटे इम्तहान लिए जाएंगे तो उनको इनाम भी छोटे दिए जाएंगे, वो छोटे छोटे क्लासों में आगे बढ़ते चले जाएंगे। लेकिन जब बड़े बच्चों के एग्ज़ाम होते हैं ना, तो वो बड़े क्लास में जाते हैं। बस इसी तरह से हम लोगों के जो इम्तहान हो रहे होते हैं ना, समझ लें अगर हमारे ऊपर छोटी सारी परेशानी आई है तो हमें खुशी मिलने वाली है, लेकिन अगर हमें बहुत बड़ी परेशानी हमारे सामने पेश आ रही है, हमें बहुत ज़्यादा
تنگی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، بہت زیادہ مشکلوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور پھر بھی ہمارا مالک چاہتا ہے کہ ہم اس کا شکر ادا کریں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمیں بہت زیادہ نوازنے والا ہے، وہ بہت چیزیں عطا کرنے والا ہے، وہ ہماری نہ جانے کون کون سی دعائیں قبول کرنے والا ہے۔ تو جس طرح سے چھوٹے بچے اپنے امتحانوں کی تیاری کرتے ہیں، بڑے بچے اپنے امتحانوں کی تیاری کرتے ہیں کامیاب ہونے کے لیے، اسی طرح سے ہمیں بھی تیاری کرنی ہوگی، اور اس طرح سے تیاری کرنی ہوگی کہ شکر ادا کرنا ہوگا، دعائیں کرنی ہوں گی، اور اپنے مالک سے خیر کی دعا مانگنی ہوگی، جس سے کہ ہمارا مالک ہم سے خوش ہو جائے، ہم سے راضی ہو جائے، اور ہمیں وہ چیزیں نواز دے، وہ چیزیں ہمیں دے دے جن چیزوں کی ہم طلب کرتے ہیں اور ہمیں اتنی آسانی سے نہیں مل سکتی۔ تو جب ہم شکر کریں گے، ہم صبر کریں گے، تو ہمارا مالک ہم سے راضی ہو جائے گا اور ہمیں ہر ایک چیز سے نواز دے گا انشاءاللہ۔ اور میری پیاری بہنوں، دیکھیں باتوں ہی باتوں میں نے سحری کھا لی تھی، میں نے گھر کی صفائی بھی کر دی تھی فجر کی نماز کے بعد میں۔ اس کے بعد میں نے سوچا چلو چکن میرینیٹ کر کے رکھ دیتی ہوں، کیونکہ شام کو بنائیں گے ہم حیدرآبادی بریانی، تو میں نے سوچا پورا دن مل جائے گا، اچھے سے بڑھیا سے میرینیٹ ہو جائے گی۔ اور دیکھیں میری پیاری بہنوں، تنگی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو صرف پریشان رہنا ہے، آپ کو ہو سکتا ہے کبھی کبھی ان چیزوں سے بھی آزمایا جائے جن چیزوں کی آپ کو بے حد ضرورت ہو، لیکن اللہ کہتا ہے کہ میں اپنے پسندیدہ بندوں سے چاہتا ہوں کہ وہ مجھ سے طلب کریں۔ تو میری پیاری بہنوں، اگر تھوڑی سی بھی تنگی ہے نا، اگر تھوڑی سی بھی پریشانی ہے، تو گھڑی گھڑی اللہ سے دعائیں کیا کریں، چلتے پھرتے اللہ سے کہا کریں کہ اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا، اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا، اللہ میری ساری پریشانیوں کو ختم کر دے۔ یقین مانے میری پیاری بہنوں، اللہ آپ کی ہر ایک دعا کو سنتا ہے اور قبول کر لے گا۔ دیکھیں اللہ کی جو پلاننگ ہوتی ہے نا، وہ بہت زبردست ہوتی ہے۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ارے ہم لوگ تو مطلب سمجھ لے چوٹی ہوتی ہے نا، ہم چوٹی کے سر کے برابر چیزوں کی مانگ کرتے ہیں، اور اللہ جو ہمیں دینا چاہتا ہے وہ ایک پہاڑ کی برابر چیزیں دینا چاہتا ہے۔ اتنا سوچیں چوٹی کا سر کتنا چھوٹا ہو گیا، ہماری چیزوں کی مانگیں یہ ہوتی ہیں، مطلب اللہ کی نظر میں ہماری مانگیں اتنے سائز کی ہیں جتنا چوٹی کا سر، اور وہ ہمیں دینا کتنا چاہتا ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا پہاڑ ہوتا ہے نا، اس سے بھی زیادہ چیزیں ادا کرنا چاہتا ہے وہ ہر ایک بار، کیونکہ جب اس نے کہا ہے میں تمہیں 70 ماؤں سے زیادہ چاہتا ہوں، تو ہماری ایک ماں ہمیں دنیا کی ساری خوشیاں دینا چاہتی ہے۔ تو سوچیں ہماری بے انتہا محبت کرنے والی 70 مائیں ہیں، اور جن کے پاس دنیا کے تمام خزانے ہیں، جب وہ ہمیں نوازے گا، جب وہ ہمیں ساری دنیا کی بھلائیاں دے دے گا، تو کتنا ہمارا زندگی میں سکون ہی سکون ہو جائے گا۔ تو بس ہر وقت جا کے اللہ کے آگے رونا ہے، اللہ کے آگے گڑ گڑانا ہے، اور کسی بندے سے شکایت نہیں کرنی ہے۔ دیکھیں شکر کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ مجھے درد نہیں ہو رہا ہے، مجھے تکلیف نہیں ہو رہی ہے، مجھے سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن میں اللہ پہ یقین رکھتی ہوں اور میں اسی سے مانگوں گی، کیونکہ وہی دینے والا ہے۔ جب ہمارا یقین اتنا کامل ہوگا نا، تو آپ کا اللہ، میرا اللہ اتنا خوش ہو جائے گا نا کہ وہ ہمارے گھر کی ہر ایک تنگی کو ختم کر دے گا انشاءاللہ۔ چکن میرینیٹ کرنے کے بعد میں لیٹ گئی تھی، پھر میں اٹھی صبح 10:30 بجے، اس کے بعد میں نے آلو بوائل کر لیے، اور میری ممی یہاں پر بنا رہی ہیں آلو کے بریڈ پکوڑے۔ تو بہت سمپل سی چیزیں بنائی تھی ہم نے، دیکھیں بہت زیادہ فینسی چیزیں ہم نہیں بنا پاتے، کیونکہ بھائی ہماری جیب اجازت نہیں دیتی، تو جو ہو سکتا ہے ہم اپنی طرف سے بیسٹ کرتے ہیں۔ اچھا ایسا نہیں ہے کہ آپ کے دسترخوان پہ بہت مہنگے مہنگے سموسے ہوں گے، بہت مطلب عالیشان والے پکوڑے ہوں گے، بہت زیادہ پھلوں والی چاٹ ہوگی جبھی آپ کا دسترخوان رونق بھرا ہوگا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ جو بھی چیز ہے اس کا شکر بھیج کے اپنے دسترخوان کو سجا لیا کریں، انشاءاللہ آپ کے دسترخوان پہ دنیا بھر کی نعمتیں آ جائیں گی ایک دن انشاءاللہ۔ ابھی جن باتوں پہ آپ کو صبر کرنا پڑ رہا ہے نا، پھر آپ خود ہی کہیں گی کہ اللہ میں نے تو اتنا صبر کرا بھی نہیں تھا جتنا کہ تو نے مجھے نواز دیا۔ دیکھیں شکایتیں کرنے والا انسان ہمیشہ دکھی رہتا ہے، لیکن جو اللہ سے دعائیں کر لیتا ہے نا، اس کا دل ہمیشہ ہلکا رہتا ہے، اس کے دل میں عجیب سی ایک خوشی رہتی ہے، اللہ اس کے دل کے اندر سکون بھر دیتا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، شکایتوں پہ دھیان نہیں دینا ہے، لوگ کتنے بھی مہنگے کپڑے پہن رہے ہوں، آپ کے پاس جو ہے وہ سب سے اچھا ہے، کیونکہ آپ کے مالک نے ان کپڑوں کو چوز کرا ہے۔ تو شکر بھیجا کریں، آپ کے دسترخوان پہ جو بھی نعمت ہے شکر بھیجا کریں، آپ کے گھر میں جتنا بھی پیسہ ہے شکر بھیجا کریں، انشاءاللہ آپ کے گھر کی تنگی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، کیونکہ یہ سب چیزیں میں آزما چکی ہوں۔ میں نے دیکھا ہے وہ وقت جب میرا دسترخوان کے اوپر صرف ایک گلاس پانی ہوتا تھا، رمضانوں کی بات بتا رہی ہوں کہ افطار کے ٹائم پہ صرف میرے دسترخوان پہ ایک گلاس پانی ہوتا تھا، اور ہم بہت چھوٹے چھوٹے سارے بچے تھے، لیکن میری ممی کہتی تھی کہ بیٹے دعا کرو، اللہ ہمارے دسترخوانوں کو بھر دے گا۔ اور دیکھیں الحمدللہ میرے دسترخوان پہ آج دنیا بھر کی نعمت ہے۔ کچھ لوگ سوچیں گے تمہارے دسترخوان پہ زیادہ چیزیں ہی نہیں ہیں، تو میری نظر سے دیکھیے ایک ٹائم وہ تھا جب خالی پانی کا گلاس تھا، اور آج الحمدللہ پھل بھی ہیں، میٹھا بھی ہے، اور چاٹ پکوڑیاں بھی ہیں، سب چیز ہیں، الحمدللہ، شکر الحمدللہ۔ اور آپ لوگ بھی آ جائیں ہمارے ساتھ افطار انجوائے کریں۔ میری پیاری بہنوں، اگر آپ لوگوں کو میرا آج کا ولاگ تھوڑا بھی ہیلپ فل لگا ہو تو پلیز
چینل کو سبسکرائب کر دینا، ویڈیو کو لائک کر دینا، کامنٹ کر کے مجھے ضرور بتانا، اور اپنے کسی فیملی فرینڈ میں میرا ولاگ ضرور شیئر کرنا، مجھے آپ لوگوں کے سپورٹ کی بہت ضرورت ہے۔ اور یہاں تیار ہو چکی تھی ہماری حیدرآبادی بریانی۔ میں نے کم سے کم کھانا کھایا تھا رات کے 10 بجے، اور میرے بھائی نے کھایا تھا کھانا، مطلب ڈنر جو کرا ہے میرے بھائی نے، تو وہ تو شاید 12 بجے کرا تھا، کیونکہ الحمدللہ سے اتنا اچھا ہم نے افطار کرا تھا۔ ولاگ تھوڑا بھی پسند آیا ہو تو بہن میری چینل کو سبسکرائب کر دینا، مجھے آپ لوگوں کے سپورٹ کی بہت ضرورت ہے۔ پھر ملتی ہوں کسی نیو ولاگ میں، بائے بائے اینڈ ٹیک کیئر۔